السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. محترم ومكرم سامعين وحاضرين الكرام، الحمد لله جامع انوار کے زیر اہتمام مختلف کتابوں کی آڈیو اور ویڈیو ریکارڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. تفسیر جلالین کی ریکارڈنگ کا سلسلہ ہم نے شروع کیا تھا. الحمدللہ پچھلے درس میں ہم سورہ نور کا آغاز کر چکے ہیں اور ابتدائی چند آیتوں کی تفسیر بھی ہم نے بیان کر دی تھی. انشاءاللہ آج ہم اس سے آگے درس کا آغاز کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اخلاص کے ساتھ اس عمل کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے ذریعے سے دین اور دنیا میں کامیابی و کامرانی عطا فرمائے. چلیے، پچھلے درس میں سورہ نور کے آغاز میں بات ہوئی تھی کہ اگر کوئی آدمی زنا کرتا ہے یا پھر کوئی عورت زنا کرتی ہے تو قرآن پاک میں اس کا کیا حکم بتایا گیا ہے. سب سے پہلا حکم امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس تو یہ تھا کہ 100 کوڑے مارے جائیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ امام شافعی علیہ رحمہ کے پاس اس پر مزید 1 سال کے لیے شہر بدر اس کو کر دیا جائے گا، اور اگر غلام ہے بدکار مرد یا پھر عورت تو اس کے لیے حکم بتائے تھے کہ آدھی سزا اس کو دی جائے گی. اور پھر یہ جو سزا دی جا رہی ہے یہ سزا کیا ہے، ایک 4 دیواری کے اندر چھپا کر نہیں بلکہ عوام کے سامنے دی جائے تاکہ آئندہ کوئی بھی آدمی اس طرح کی سزا، اس طرح کا جرم نہ کر سکے. پھر اس کے بعد بتائے تھے کہ بدکار مرد اگر نکاح کرنا چاہے تو وہ بدکار عورت سے یا پھر مشرکہ سے کر سکتا ہے، ویسے ہی اگر بدکار عورت نکاح کرنا چاہے تو وہ بدکار آدمی سے یا پھر مشرک سے نکاح کر سکتی. یہ تفصیلی احکامات پیچھے بیان کر چکے ہیں. اب یہاں سے بات شروع ہو رہی ہے. چنانچہ صاحب جلالین بتا رہے ہیں کہ والذین یرمون المحصنات، اور وہ لوگ جو پاک دامن عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں. دیکھیں، رما یرمی ایک معنی آتے ہیں پھینکنا، بالجمار اگر آئے تو پتھر سے پھینکنا، اب یہاں پر بالزنا اگر آئے تو تہمت لگانا، زنا کی تہمت لگانا. تو والذین یرمون المحصنات، اور وہ لوگ جو پاک دامن عورتوں پر زنا کی، بالزنا اس کا تعلق یرمونا سے، تو زنا کی تہمت لگاتے ہیں، اور وہ لوگ جو پاک دامن عورتوں پر زنا کی تہمت لگاتے ہیں، ثم لم یأتوا بأربعۃ شہداء، پھر اس کے بعد وہ لوگ 4 گواہوں کو نہیں لاتے، تہمت لگائے 4 گواہ نہیں لائے، علی زناہن، کس پر؟ ان کے بدکاری پر. یعنی وہ پاک دامن عورتیں بدکاری کیے ہیں، اس پر گواہ نہیں لائے. اور پھر گواہ بھی یاد رکھیں کہ گواہ کیسے ہو، ان کے یہ بدکاری کے عمل کو دیکھے ہوئے، برؤیتہم، ایسے ایک صرف سنے ہوئے یا پھر کوئی اور قسم کی گواہ نہ ہو، بلکہ زنا میں خاص طور پر گواہی اسی کی قابل قبول ہوگی جو کہ بدکاری کا یہ عمل ہوتے ہوئے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو، تو وہی آدمی گواہی دے سکتا ہے، برؤیتہم. اب اگر کوئی آدمی صرف پاک دامن عورت پر تہمت لگا دیا ہے، اس کے پاس کوئی گواہ نہیں ہے، وہ گواہ پیش نہیں کیا بلکہ صرف بہتان کر دیا ہے اور پھر تہمت لگا دیا ہے بدکاری کی، تو شریعت مطہرہ میں اس کے لیے سزا بتا رہے ہیں، فجلدوہم، تو آپ اے مسلمانوں تم کیا کرو، ان کو کوڑے مارو، کتنے؟ 80 جلدتن، 80 کوڑے مارو ایسے لوگوں کو جو صرف تہمت لگاتے ہیں لیکن ان کے پاس گواہ موجود نہیں ہوتے. تو ان کو مارو، مطلب کل واحد منہم، ان میں سے جو بھی ہوں، یعنی مسلمانوں میں سے جو بھی آدمی پاک دامن عورت پر بدکاری کی تہمت لگاتا ہے لیکن اس بدکاری کے ثابت کرنے کے لیے گواہ نہیں پیش کر سکتا، تو اس پر کیا ہے، 80 کوڑے مارے جائیں گے. اور پھر یہ ایک سزا. دوسری سزا، ولا تقبلوا لهم شہادتن فی شیئن ابدا، کسی بھی چیز میں کبھی بھی تم اس آدمی کی گواہی قبول مت کرو، واولئک هم الفاسقون، اور وہی وہ لوگ کیا ہے، وہی وہ لوگ فاسق اور فاجر ہیں جو بدکار پاک دامن عورتوں پر بدکاری کی تہمت لگاتے ہیں. تو کیوں، کیوں فاسق و فاجر ہیں؟ کیونکہ یہ ایک لیتیانہم کبیرت، کیونکہ یہ جو لائے ہیں کوئی معمولی کام نہیں ہے بلکہ ایک بڑا گناہ، گناہ کبیرہ یہ تہمت لگانا ہے کسی پر، کسی پاک دامن عورت پر
گناہ کی بدکاری کی تہمت لگانا یہ انتہائی بڑا گناہ سمجھا جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے کیا ہے اس کو وہ فاسق و فاجر سمجھا جائے گا، اور کبھی اس کی گواہی قابل قبول نہیں ہوگی۔ الا الذین تابوا من بعد ذلک واصلحوا، مگر ان لوگوں کے علاوہ جو اس کے بعد، من بعد ذلک مطلب یہ عمل کرنے کے بعد توبہ کیے، واصلحوا عملہم اور اپنے عمل کو کیا ہے درست کر لیے، فإن اللہ غفور لهم پس اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بخشنے والا ہے، ای خذفہم وہ ان کی جو تہمت تھی اس تہمت کو بخشنے والا ہے، رحیم بہم ایسے لوگوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے، کیسے، بإلہامہم التوبۃ ان کے دلوں میں توبہ کو ڈال کر، توبہ کرنے کی توفیق ڈال کر اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر مہربان ہے، ان کو بخشنے والا ہے۔ فَبِهَا يَنْتَهِي فِسْقُهُمْ وَتُقْبَلُ شَهَادَتُهُمْ، اب یہاں پر بتا رہے ہیں کہ جیسے ہی، اب جو آدمی پہلے جو ابھی گناہ بتائے گئے ہیں کہ پاک دامن عورت پر تہمت لگانا، پھر اس کے بعد وہ ساری کے ساری جو باتیں بتائی گئیں، تو اب توبہ کر لیا تو توبہ کرنے کے بعد اس کا فسق و فجور اب ختم ہو جائے گا۔ فَبِهَا يَنْتَهِي فِسْقُهُمْ، اب ایسے لوگوں کا فسق و فجور جو گناہ کا کام ہے اب وہ کیا ہے ختم ہو جائے گا، اب اس کے بعد ان کی گواہی قبول کی جائے گی، وَتُقْبَلُ شَهَادَتُهُمْ ان کی گواہی قبول کی جائے گی۔ یہ کن کے پاس ہے؟ حضرت امام شافعی علیہ رحمہ کے پاس وَتُقْبَلُ شَهَادَتُهُمْ کا مسئلہ ہے، چونکہ صاحب جلالین بھی کیا ہے امام شافعی کے ماننے والے ہیں، مسلک ہیں، تو اسی لیے بتا رہے ہیں کہ اس ایسے آدمی کا توبہ کرنے کے بعد فسق و فجور بھی ختم ہو جائے گا، اور ساتھ ہی ساتھ آئندہ اس کی گواہی بھی قبول کی جائے گی۔ وَقِيلَ لَا، اور ایک قول یہ کہا گیا ہے کہ لا تُقْبَلُ، اور وہ گواہی یعنی فسق و فجور تو ختم ہوگا، گناہ تو ختم ہوگا توبہ کرنے کی وجہ سے، لیکن اس کی گواہی کبھی بھی قابل قبول نہیں ہوگی۔ تو اب کیوں یہ جو اختلاف ہوا ہے، وجہ کیا ہے اس کی، تو یہاں پر ایک نحوی ترکیب کے اعتبار سے یہاں پر اس کی وجہ بتا رہے ہیں کہ چونکہ پہلے امام شافعی علیہ رحمہ کا مسلک دیکھ لیں کہ امام شافعی علیہ رحمہ کیا کرتے ہیں کہ توبہ کرنے کے بعد آدمی کا فسق و فجور بھی ختم ہوگا اور اس کی گواہی قابل قبول ہوگی امام شافعی علیہ رحمہ کے پاس۔ تو دلیل کیا ہے ان کی، یہی آیت سے دلیل بتا رہے ہیں، وہ کیا ہے کہ دیکھیں، الا الذین تابوا، الا حرف استثناء ہے، الذین تابوا من بعد ذلک واصلحوا، یہ ایک ہو گئی بات، تو اب حرف استثناء اس کے بعد والا جملہ مستثنا ہے، اس سے پہلے جو چیزیں آئی ہیں وہ دو جملے ہیں، پہلا جملہ ولا تقبلوا لهم شہادۃ، یعنی کہ کبھی ایسے لوگوں کی گواہی قابل قبول نہیں، تم قبول مت کرو، یہ ایک جملہ، وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ اور ایسے لوگ ہی فاسق و فاجر ہیں، یہ دو جملے۔ تو اب امام شافعی علیہ رحمہ بیان کرتے ہیں کہ یہ جو حرف استثناء اللہ آیا ہے اس کا مستثنا منہ کیا ہے، تو بتا رہے ہیں کہ دو جملے ہیں، پہلا جملہ وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا، یہ بھی مستثنا منہ میں داخل ہے، وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ یہ بھی مستثنا منہ میں داخل ہے۔ تو جب مستثنا منہ میں جب یہ داخل ہے تو اللہ حرف استثناء آنے کے بعد وہ دونوں کا بھی استثناء کیا ہے، اب کیا ہے، ختم ہو جائے گا، یعنی کہ قابل قبول شہادت بھی قبول ہو جائے گی اور فسق و فجور بھی کیا ہے آدمی کا ختم ہو جائے گا۔ یہ امام شافعی علیہ رحمہ کہتے ہیں کہ مستثنا منہ کیا ہے، لا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا، اور اولئک هم الفاسقون، یہ دونوں مستثنا منہ ہیں امام شافعی علیہ رحمہ کے قول کے مطابق۔ امام اعظم ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ مستثنا منہ کیا ہے، وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، یہ مستثنا منہ ہے۔ امام شافعی اس سے پہلے والا جو جملہ تھا اس کو بھی مستثنا منہ میں داخل کر رہے تھے، امام اعظم کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، اولئک هم الفاسقون والا یہ جو جملہ ہے یہ مستثنا منہ ہے، الا حرف استثناء آ کر اس سے پہلے والا جو مستثنا منہ ہے اس سے استثناء کو ختم کر دیا ہے، یعنی اب امام اعظم ابو حنیفہ کے اس دلیل کے اعتبار سے فسق و فجور آدمی جب توبہ کر لے گا تو توبہ کرنے کے بعد اس کا یہ جو فسق و فجور ہے، جو یہ جھوٹی تہمت لگانے کی وجہ سے جو اس کے اندر فاسق و فاجر ہونے کی صفت آئی تھی، اب وہ کیا ہے، ختم ہو جائے گی۔ وَقِيلَ لَا تُقْبَلُوا سے اس بات کی طرف اشارہ کریں۔ اب رجوع عن بالاستثنائی، رجوع کرتے ہوئے یعنی پلٹتے ہوئے، لوٹتے ہوئے کدھر، بالاستثنائی الی الجملتی الاخیرتی، کدھر، استثناء کو لوٹ، استثناء کی طرف لوٹتے ہوئے، وہ جملہ کون سا استثناء ہے، الی الجملتی الاخیرتی، ہاں آپ دیکھیں بتا رہے ہیں استثناء کو لوٹائیں گے کدھر، اخیر جملے کی طرف، اخیر جملہ کیا ہے، وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ یہ اخیر جملہ ہے، تو مستثنا منہ اخیر جملے کو مانتے ہوئے کیا ہوگا، صرف فسق و فجور ختم ہوگا،
لیکن اس کی گواہی قابل قبول نہیں ہوگی۔ یہ دونوں ائمہ کے اختلاف کے ساتھ تفسیر یہاں پر مکمل ہوئی۔ آگے بتا رہے ہیں والذین یرمون، یاد رکھیں کہ یہ آیتیں یہ جو بیان کی گئی ہیں کن کے بارے میں تھے؟ عام آدمی کسی بھی پاک دامن عورت پر زنا کی تہمت لگاتا ہے تو اس کے لیے یہ شرائط، کوئی بھی آدمی کسی بھی پاک دامن عورت پر زنا کی تہمت لگاتا ہے تو اس کے لیے یہ سزا اوپر بیان کر دی گئی تھی۔ اب اگر کوئی شوہر اپنی ہی بیوی پر زنا کی تہمت لگا رہا ہے، بدکاری کی تہمت لگا رہا ہے، تو اب اس کے لیے کیا احکامات ہیں یہاں سے بتا رہے ہیں۔ والذین یرمون ازواجہم بالزنا، اور وہ لوگ جو اپنی بیویوں پر زنا کی تہمت لگاتے ہیں، ولم یکن لہم شہداء علیہ الا انفسہم، اور ان پر یعنی وہ جو تہمت لگائے ہیں اس تہمت پر سوائے ان کے اپنے کوئی اور گواہ نہیں ہے، یعنی وہ جو بیویوں پر تہمت لگائے ہیں اس تہمت کی گواہی کے طور پر صرف وہی اپنے طور پر گواہ ہیں، ان کے علاوہ کوئی اور گواہ نہ وہ پیش کر سکتے ہیں نہ کوئی موجود ہے۔ تو ولم یکن لہم شہداء، ان کے پاس کوئی گواہ نہیں ہے علیہ اس زنا پر، اس بدکاری پر، سوائے ان کے اپنے۔ وقع ذلك لجماعۃ من الصحابۃ رضی اللہ عنہم، بتا رہے ہیں کہ یہ عمل، یہ واقعہ دراصل کیا ہے، صحابہ اکرام علیہم رضوان کے ایک بڑی جماعت سے ایسا عمل صادر ہوا تھا، تو اس لیے اب ان کو راستہ ان کے ذریعے سے احکامات بتانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی۔ تو جو لوگ خود اپنی بیویوں پر تہمت لگاتے ہیں اور پھر اس تہمت پر ان کے پاس کوئی گواہ نہیں ہوتا، سوائے ان کے کوئی اور گواہ نہیں ہے، تو بتا رہے ہیں فَشَهَادَتُ أَحَادِهِمْ أَرْبَعُ شَهَادَاتٍ بِاللَّهِ إِنَّهُ لَمِنَ الصَّادِقِينَ، تو ان میں سے ہر ایک کی گواہی، یعنی جو بھی آدمی مسلمانوں میں سے جو بھی آدمی اس طرح اپنی بیویوں پر تہمت لگاتا ہے تو کیا کریں گے؟ پہلے اس کو چار مرتبہ قسم کھلائیں گے۔ فَشَهَادَتُ أَحَدِهِمْ، ان میں سے ہر ایک کو کیا کریں گے؟ قسم کھلائیں گے۔ فَشَهَادَتُ أَحَدِهِمْ یہ مبتدا ہے، اربع شہاداتین یہ خبر ہے اس کی۔ بعض لوگ کیا کیے ہیں، خبر کی بجائے اس کو نصب کے ساتھ بھی پڑھے ہیں مفعول مطلق مانتے ہوئے۔ بہرحال یعنی انت شہدا اربع شہاداتین اس طرح نکالیں گے، فَشَهَادَتُ أَحَدِهِمْ انت شہدا اربع شہاداتین باللہ، شہادات باللہ، چلیے یہ ہوگی۔ تو بہرحال اربع شہادات کو دو طرح پڑھا گیا ہے، ایک تو رفع کے ساتھ اور دوسرا نصب کے ساتھ۔ رفع کے ساتھ پڑھیں گے تو شہادت احدہم کی وہ خبر بن جائے گا، اور اگر نصب کے ساتھ پڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ فعل محذوف کا مفعول مطلق بن جائے گا۔ چلیے ہوگی بات۔ تو اب کیا کرے گا؟ شوہر اپنی بیوی پر تہمت لگائے لیکن اس پر گواہ نہ حاضر کر سکتا ہو، تو بتا رہے ہیں کہ پہلے شوہر کو کیا کریں گے؟ چار مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی قسم کھائیں گے، اور قسم کھا کر یہ شوہر یہ کہے گا کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کھاتا ہوں، انہ لمن الصادقین، کہ وہ شوہر ہی سچا ہے، اس معاملے میں سچا ہے، فی ما رما بہ زوجتہ، کیا معاملہ؟ کہ جو اپنی بیوی کو جو زنا کی تہمت لگایا ہے اس معاملے میں شوہر سچا ہے۔ یہ قسم کھلائیں گے کس کو؟ مرد کو، یعنی شوہر کو۔ کتنی مرتبہ؟ چار مرتبہ۔ تو خلاصہ کیا نکلا؟ اگر شوہر اپنی بیوی پر تہمت لگائے لیکن اس کے پاس کوئی گواہ نہ ہو تو شوہر کو قسم کھلائیں گے چار مرتبہ، اور قسم کھانے کے بعد یہ کہے گا کہ میں سچا ہوں اس معاملے میں، مجھے بیوی پر تہمت لگا رہا ہوں اس معاملے میں میں سچا ہوں۔ والخامسۃ، اور پانچویں مرتبہ کیا کہیں گے؟ ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین۔ شوہر پانچویں مرتبہ یہ کہے گا کہ اگر وہ جھوٹا ہے، بیوی پر تہمت لگانے میں جھوٹا ہے، تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو، پانچویں مرتبہ یہ کہے گا فی ذالک، اس معاملے میں۔ وخبر المبتدئی، ہاں اب چونکہ یہاں پر صاحب جلالین کیا کیے ہیں، دیکھیں اربع شہاداتن، اربع منصوب سے پڑھے ہیں، تو اب شہادت احدہم یہ مبتدا تھا، اس کی خبر کہاں ہے؟ تو پہلے اربع شہاداتن پڑھے تو خبر بن گئی، لیکن اب یہاں پر شہادت احدہم مبتدا ہے، اربع شہاداتن فعل محذوف کا مفعول بن رہا ہے، تو اب اس کی خبر کیا ہوگی؟ اب بتا رہے ہیں وخبر المبتدائی، اور مبتدا کی خبر کیا ہے؟ یدفع عنہ حد الخذف، تو اس سے کیا کی جائے گی؟ حد خذف جو ہے تہمت لگانے کی، جھوٹی تہمت لگانے پر جو حد اوپر بتائی گئی ہے کہ کتنے 80 کوڑے مارے جانے کے بارے میں، تو اب شوہر سے وہ حد کیا ہے، اب دور کر دی جائے گی، اس کو وہ سزا نہیں دی جائے گی۔ یہ ہو گیا۔ اب بیوی کا کیا معاملہ؟ تو بتا رہے ہیں وَيَدْرَأُ عَنْهَا الْعَذَابَ، اور پھر اس سے عذاب، یعنی بیوی سے عذاب روکا، عذاب بیوی سے عذاب کو روکا جائے گا،
یعنی حد الزنا الذی ثبت بشہاداتہ, جو کہ ثابت ہوا ہے شوہر کی قسموں سے. شوہر جو قسمیں کھا کر کہا ہے, تو شوہر قسمیں کھاتے ہی مطلب یہ ہوا کہ بیوی وہ جرم کی ہے, وہ گناہ کا کام کی ہے. یہ ہو گئی بات. اب بیوی کہہ رہی ہے کہ میں ایسی بدکاری نہیں کی ہوں, تو اب کیا کریں گے؟ بیوی کو عذاب سے روکنا ہے, حد جاری نہیں کرنا ہے, تو بیوی سے بھی کیا کریں گے؟ قسم کھلائیں گے. ان تشہد اربع شہادات باللہ, وہ بھی گواہی دے گی چار مرتبہ. گواہی دینا مطلب قسم کھائے گی وہ بھی چار مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی, اور قسم کھا کر یہ کہے گی انہ لمن الکاذبین, کہ وہ جو شوہر جو مجھ پر تہمت لگا رہا ہے وہ جھوٹا ہے. فیما رما ہا بھی من الزنا, زنا کی جو تہمت لگایا ہے مجھ پر وہ کیا ہے؟ وہ جھوٹا ہے. یہ کہے گی وہ عورت چار مرتبہ قسم کھا کر. پانچویں مرتبہ والخامسۃ, پانچویں مرتبہ یہ ان غضب اللہ علیہا, یہ کہے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب, اللہ کی ناراضگی اس پر, یعنی خود وہ کہے کہ مجھ پر اللہ کی ناراضگی اترے. ان کا نام من الصادقین, اگر وہ شوہر سچا ہے تو. فی ذالکا, اس معاملے میں. پھر اس کے بعد کیا ہے؟ جیسے ہی شوہر قسم کھایا کہ یہ بدکار ہے اور پھر اس پر گواہ نہیں دے سکا, پھر اس کے بعد اب قسم کھانے کے بعد کیا کریں گے؟ قسم کھاتے ہی فوری طور پر شوہر سے حد قذف, جھوٹی تہمت لگانے کی جو حد ہے اس وہ دور ہو جائے گی, اس کو سزا نہیں دیں گے. اب یہ جو عورت سے, عورت پر جو تہمت لگی ہے شوہر قسم کھا کر, وہ اس تہمت کو ثابت کر دیا ہے. اب عورت کہہ رہی ہے کہ میں نے وہ گناہ وہ جرم نہیں کیا ہے. اب عورت سے قسم کھلائیں گے, پھر جب قسم کھا لے گی جیسے مذکورہ ابھی طریقہ بتایا گیا, وہ قسم کھانے کے بعد اب عورت کو بھی کیا ہے؟ عذاب نہیں, سزا نہیں دی جائے گی. تو ادھر شوہر بھی سزا سے بچ گیا حد قذف سے, اور ادھر بیوی کیا ہے؟ حد زنا سے بالکل محفوظ رہ گئی, بچ گئی. لیکن یاد رکھیں کہ دو میں سے جو بھی غلط ہوگا, جھوٹی قسم کھایا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس وہ جواب دہ ہوگا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی سختی سے پکڑ کرے گا. دنیاوی اعتبار سے ہم معاملات کو اس طرح فیصلہ کر کر ہم رکھ دیں گے. چلیے آگے بتا رہے ہیں, ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, اور اگر تم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور اللہ کی رحمت نہ ہوتی, کس معاملے میں؟ بستر فی ذالک, اس معاملے میں جو چھپا کر, یعنی جو سچا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا, جو حقیقت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر پردہ ڈال دیا کہ بدکاری جو ہے, جو غلط حرکت جو ہوئی ہے لوگوں کے سامنے ظاہر کیے بغیر, تم اللہ کے قسم کھا کر اس بدکاری کو کیا ہے؟ چھپا دیے ہو. تو یہ جو کام ہے بستر فی ذالک, اس عمل کو چھپا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے گویا کیا کیا ہے, تم پر رحمت نازل فرمائی ہے. وان اللہ تواب, اور بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا ہے. کیسے؟ بقبول ہی التوبہ فی ذالک, اس معاملے میں یا پھر اس کے علاوہ جو بھی معاملات ہوں اس میں توبہ کرنے والے کی توبہ کو قبول کر کر. حکیم, اور اللہ تبارک و تعالیٰ حکمت والا ہے, چاہے فیما حکمہ بھی فی ذالک وغیرہ, اس معاملے میں یا پھر اس کے علاوہ جتنی بھی معاملات ہیں ان معاملات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ہے؟ حکمت والا ہے. لبین الحق فی ذالک وعاجل بالعقوبۃ من یستحقها, اب بتا رہے ہیں کہ یہاں پر معاملہ یہ کہ اس معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ حق کو ظاہر کرے گا, اور پھر جو آدمی مستحق ہے, گناہگار ہے, اس کو فوری طور پر سزا عطا فرمائے گا. یہ بات یہاں پر ہو گئی. تو اب مطلب یہ ہوا کہ جو آدمی سچا تھا, صحیح تھا, چاہے مرد ہو یا پھر عورت, سچا ہوتے ہوئے بھی وہ کیا ہے؟ گواہ نہ ہونے کی وجہ سے اپنی بات ثابت نہ کر سکا, تو اس کی سچائی کو اللہ تبارک و تعالیٰ ثابت کرے گا. اور پھر جو جھوٹا ہوتے ہوئے جھوٹی قسم کھایا ہے, اور پھر جھوٹی قسم کھا کر اپنی بات سے لوگوں میں, اپنی شرم سے, اپنے بے عزتی ہونے سے لوگوں میں محفوظ ہو گیا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ہے؟ اس کو جھوٹی قسم کھانے کی وجہ سے فوری طور پر سزا عطا کرے گا. چلیے یہاں تک ایک عام واقعات, عام احکامات بیان کیے. اب یہاں سے ایک خاص واقعے کی طرف اشارہ ہے, وہ ہے واقعہ عفق. واقعہ عفق کی طرف بتا رہے ہیں کہ ان الذین جاؤوا بالعفق, واقعہ عفق ہم ایسا کریں گے کہ درس کے دوران ہی واقعے کی تفصیل بتاتے بتاتے ہم سبق بھی چاہے ساتھ ساتھ سبق بھی ہو جائے اور واقعہ بھی ہمارا چلتا رہے, سمجھ میں آ جائے, ہم اس طرح ہم اس کو لیں گے. ان الذین جاؤوا بالعفق, بے شک جو لوگ کیا ہے واقعہ عفق, عفق کہتے ہیں, سب سے پہلے بات یاد رکھیں کہ جھوٹ, سب سے بڑا جھوٹ جو ہوتا ہے, جھوٹ جو ایسا کہ غیر مناسب, جو مناسب نہیں ہے اس کی طرف جھوٹی باتیں گھڑنا, یعنی ایسا جھوٹ جو بالکل غیر معقول ہو,
یعنی مطلق طور پر ہم یہ سمجھیں کہ جھوٹ اتنا ذہن میں رکھیں کہ اس کے معنی یہ اصل معنی آتے ہیں کہ الٹ پلٹ کرنا پلٹا دینا یہ معنی آتے ہیں اصل اس کے تو جھوٹ میں بھی ہوتا کیا ہے حق کو باطل اور باطل کو حق کی طرف کیا ہے پلٹا دیا جاتا ہے تو اسی لیے افق کہتے ہیں اس کو ان الذین جاؤوا بالافق اب بتا رہے ہیں بے شک جو لوگ افق لے کر آئے ہیں مطلب اسوأل کذب جھوٹی باتوں میں سب سے بڑی جو جھوٹی بات ہے کس پر علی عائشہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہا بقذفها ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جو جھوٹی بات گھڑے ہیں بقذفها آپ پر تہمت باندھ کر عصبت منکم تم میں سے ایمان والوں میں سے جو ایک جماعت تھی عصبت جماعت کو کہتے ہیں جماعت المؤمنین جماعت جو ایمان والوں کی تھی تو قالت حسان بن ثابت و عبداللہ بن ابی و مستح و حمنا بنت جحش تو یہ کیا ہے حضرت عائشہ خود بیان کرتی ہیں کہ کون کون تھے وہ ان افراد میں جو حضرت عائشہ پر تہمت لگائے ہیں تو ایک تو یاد رکھیں کہ منافقین تو اس معاملے میں بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیے تھے لیکن بھولے بھالے جو صحابہ تھے منافقوں کی باتوں میں آ گئے تھے اور وہ بھی اس طرح کی باتیں پھیلانے میں مصروف ہو گئے تھے تو وہ جو صحابہ تھے جو اس طرح کی باتیں پھیلانے میں مصروف تھے حضرت عائشہ سے پوچھا گیا کہ کون تھے وہ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ ایک تو حسان بن ثابت شاعر رسول ہیں دوسرے عبداللہ بن ابی یہ تو منافق تھا جو سب سے بڑا جو کام انجام دیا اس معاملے میں اس واقعے میں جو بڑھ چڑھ کر حصہ لیا وہ یہی تھا اور تیسرے مستح اور پھر حمنہ بنت جحش یہ تینوں تو تھے اور عبداللہ بن ابی یہ تو منافق تھا ہی تھا یہ بڑے کھلے انداز میں کیا ہے رد کرنے کی کوشش کیا کرتا تھا تو بہرحال تینوں کا نام حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا ہے تو اب بتا رہے ہیں کہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھیں ان لوگوں کے بارے میں جو حضرت عائشہ پر تہمت باندھے ہیں ان کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ لا تحسبوہ ایھا المؤمنون غیر العصبہ اے وہ لوگ اے ایمان والوں میں سے وہ لوگ جو عصبہ جو جماعت صحابہ کی اس جماعت سے نہیں ہے جو تہمت میں شامل ہو گئے ہیں جو صحابہ کی جماعت حضرت عائشہ پر تہمت میں شامل ہو گئی ہے ان میں کے علاوہ جتنے ایمان والے ہیں وہ ایمان والوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ خطاب کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ لا تحسبوہ تم اس جھوٹ کو شرًا لکم یہ نہ سمجھو کہ یہ تمہارے لیے بہت برا ہوا بل ہوا خیر لکم بلکہ یہ کیا ہے تمہارے لیے بہتر ہے کیوں کیونکہ یہ اجرکم اللہ بہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے سے تم کو اجر عطا کرے گا اور آگے ہوگا کیا وَيُدْهِرُ بَرَاءَتَ عَائِشَةَ رضی اللہ عنہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی براءت اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ہے ظاہر کرے گا اور بتائے گا کہ حضرت عائشہ اس میں پاک دامن تھیں اور اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے جو بھولے بھالے صحابہ ہیں وہ غلط راستے پر تھے وَمَنْ جَاءَ مَعَهَا مِنْهُ اور اس واقعے میں جو آپ کے ساتھ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ جو آئے تھے وہ کون ہیں وہ ہوا صفوان اور وہ صفوان نام کے صحابی رسول تھے فَإِنَّهَا قَالَتْ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ معاملہ ہوا کیا تھا تو بتاتے ہیں خود قالت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ کنتو مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی غزوۃ میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک غزوے میں تھی اب وہ غزوہ کون سا تھا صحابہ جلالین تو نہیں بتا رہے ہیں لیکن سیرت کی کتابوں میں بتایا جاتا ہے کہ وہ غزوہ مریسیع یا پھر اسی کو ہی دوسرا نام غزوہ بنو مصطلق جسے کہا جاتا ہے تو وہ غزوے سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب وہ فارغ ہو کر وہاں سے روانہ ہو رہے تھے بعدما انزل الحجاب روانہ کب ہوئے اب دیکھیں کہ یہ جو واقعہ پیش آیا یا پھر یہ جو غزوہ ہوا اس سے پہلے آیت حجاب نازل ہو چکی تھی یعنی پردہ کرنے کا حکم اس سے پہلے آ چکا تھا تو اب پردہ بعدما انزل الحجاب پردے کا حکم نازل کیے جانے کے بعد یہ واقعہ ایک غزوے میں میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ شریک تھی ففرغ منہا آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس غزوے سے فارغ ہو گئے ورجع ودنا من المدینہ اور وہاں سے لوٹے اور پھر مدینہ پاک کے بالکل قریب ہو گئے یعنی پہنچنے کے بالکل قریب تھے فاذینا بالرحیل لیلۃ تو رات کے وقت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام استراحت کرنے کے لیے جانور اور پھر سواریوں کو بٹھانے کا آقا علیہ الصلوۃ والسلام اجازت دیے حکم دے دیے فمشیت وقضیت شانی میں اب حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں کیا کی کہ کچھ دور مقام پر اکیلی چلی وقضیت شانی اور میں میری قضاء حاجت جو تھی تو قضاء حاجت کے لیے میں کیا ہے کچھ دور مقام پر اکیلی تنہا چلے گئی واقبلت الی الرحلی بس جب میں قضاء حاجت سے فارغ ہونے کے بعد واپس جب میں اپنے کجاوے کے پاس
الرحل یعنی وہ مقام جہاں پر کے لوگ اترے تھے اس کو یا پھر رحل سے اصل رحل تو کہتے ہیں کہ کجاوے کو جس میں بیٹھا جاتا ہے تو رحل جب اس مقام پر پہنچی جب میں آئی تو بتاتے ہیں کہ فَإِذَا عِقْدِ انْقَطَعَ تو میں کیا دیکھتی ہوں کہ میرا جو ہار ہے وہ ٹوٹ کر کہیں گر گیا ہے اب یہ عقدی بتا رہے ہیں ہوا بکسر المحملتی محملہ یعنی بغیر نقطے والا جو عین ہے اس کے کسرے کے ساتھ القلادتو ہار شمار ہوگا ہار کے معنی میں ہے فَرَجَعْتُ أَلْتَمِسُهُ چونکہ میرا ہار گم ہو گیا تھا تو میں کیا ہے اس کو تلاش کرنے کے لیے لوٹ گئی اب جیسے ہی میں تلاش کرنے کے لیے لوٹی یہ جو قادمین تھے کجاوہ اٹھا کر لے جانے کے لیے جو قادمین تھے حملو وہ کیا کیے وہ کجاوہ اٹھا لیے حودجی حملو حودجی حودجن کجاوے کو کہتے ہیں جس میں بیٹھ کر کوئی اندر بیٹھا ہوا ہوتا ہے تو اس کے اٹھا کے لے جانے والے جو ہوتے ہیں تو اس کو کجاوہ کہتے ہیں ہوا ما یرکبو فیہ علی بعیری تو ویسے وہ چیز ہے کہ جس میں کیا ہے سواری کی جاتی ہے سوار کیا جاتا ہے اور اس میں بیٹھ کر سواری کی جاتی ہے یا تو علی بعیری میری اونٹ پر جو باندھا گیا تھا یعنی مطلب یہ اونٹ پر باندھا ہوا جو کجاوہ تھا یا پھر جو حودج تھا اس میں وہ لوگ کیا کیے وہ حودج کے ساتھ اٹھا کر سفر کا آغاز کیا اور نکل گئے وہ لوگ یہ سمجھنے لگے یحسبوننی فیہ وہ لوگ میرے بارے میں یہ سمجھے کہ میں اس کے اندر موجود ہوں وکانت النساء خفافا اور معاملہ ہوتا یہ تھا کہ عورتیں دراصل ہلکی پھلکی ہوا کرتی تھیں کیوں انما یاکلن العلقتا اس کے سوا نہیں کہ وہ بالکل کیا ہے تھوڑا سا بالکل مختصر سا کھانا کھایا کرتی تھیں العلقہ اس کی وضاحت کر رہے ہیں ہوا بضم المحملہ محملہ یعنی بغیر نقطے والا جو عین ہے اس کے ضمے کے ساتھ علقہ اور لام کے سکون کے ساتھ علقتن ای من الطعام ای القلیل بالکل کھانے میں کا تھوڑا سا ہے یعنی مختصر کھانا اس زمانے میں عورتیں کھایا کرتی تھیں ووجدت عقدی چنانچہ اب وہ لوگ سفر کا آغاز کیے اور ساتھ ہی ساتھ میرے اونٹ پر جو کجاوہ باندھا گیا تھا وہ بھی لے کر آگے بڑھ گئے اور جب میں ہار تلاش کرنے کے لیے گئی تو کیا دیکھتی ہوں کہ وہ ہار مجھے وہاں پر مل گیا ووجدت عقدی میں اپنا ہار پالی مل گیا وجئت بعدما ساروا اور میں آئی کیا دیکھتی ہوں کہ آتے ہی وہ لوگ آنے سے پہلے وہ لوگ نکل گئے وہ لوگ چلے جانے کے بعد یعنی قافلہ وہاں سے روانہ ہونے کے بعد میں یہاں پر آئی فجلست فی المنزل الذی کنت فیہ میں اسی مقام پر بیٹھ گئی جہاں پر میں تھی یعنی جہاں پر سفر لوگ روک دیے تھے آرام کرنے کے لیے رکے ہوئے تھے میں وہیں پر بیٹھ گئی کیوں وظننت اور یہ سمجھنے لگی کہ ان القوم سیفخذوننی کہ القوم لوگ عنقریب مجھ کو کجاوے میں نہ پائیں گے فیرجعون الی وہ لوگ میرے پاس لوٹ کر آئیں گے چنانچہ اس ارادے سے میں جیسے جہاں قافلہ رکا ہوا تھا وہیں پر بیٹھی رہی فغلبتنی عینایا کیا دیکھتی ہوں کہ میرے آنکھ مجھ پر غالب آ گئے فنمت پس میں کیا ہے وہاں پر سو گئی ہوتا یہ تھا کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب بھی کسی قافلے کو لے کر آ رہے ہیں تو طریقہ ایک بنا دیے تھے کہ قافلے کے پیچھے ایک آدمی کو رکھتے تاکہ قافلے کا جو بھی چھوٹا موٹا ساز و سامان ہی صحیح گر گیا ہے وہ آدمی پیچھے سے آتے آتے وہ سامان وہ اپنے ساتھ اٹھا کر لے آتا تھا اب اس جنگ میں جنگ سے جب یہ لوٹ رہے تھے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تو اس جنگ میں پیچھے کس کو رکھے تھے حضرت صفوان کو رکھے تھے وکانہ صفوان قد عرس من وراء الجیش ہوا یہ کہ حضرت صفوان عرس یعرس تعریس کہتے ہیں کہ رات گزارنا رات کا اخیر حصہ آرام کرنے کے لیے اترنا تو قد عرس من وراء الجیش لشکر کے پیچھے آئے وہاں پر حضرت صفوان آرام کرنے کے لیے رکے تھے فدلجا اور پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ آپ آرام کچھ دیر کرنے کے بعد رات سے ہی سفر کا آغاز شروع کر دیے یعنی کچھ دیر آرام کیے تھکان دور ہوتی فوری طور پر آپ کیا ہے سفر کا آغاز شروع کر دیے پیچھے سے ہما بتجدید الرائی والدالی اب یہ دونوں عرسا اور ادلجا دونوں بھی بتا رہے ہیں کہ تجدید کے ساتھ ہے ادلجا دال کی تجدید کے ساتھ اور پھر عرسا را کی تجدید کے ساتھ ای نزل من آخر الليل للاستراحت تو عرسا کے معنی کیا ہے آخر رات کے آخر حصے میں آرام کرنے کے لیے اترنا یہ عرسا کے معنی میں فسارا منہ تو ادلجا کے معنی کیا ہے رات کے آخر حصے میں رک کر سفر کا دوبارہ آغاز کرنا فسارا منہ جہاں آپ رات آرام کرنے کے لیے رکے تھے وہاں سے آپ پھر اٹھے سفر جاری کیے فاصبح فی مندلی صبح کے وقت میں میرے مقام پر
یعنی فاصبہ حافی منزلی مطلب میرے مقام پر آ گئے پہنچ گئے صبح کے وقت تو نہیں بلکہ وہ پیچھے چلتے چلتے میرے مقام پر آ گئے فرا سواد انسان نائم تو ایک سوئے ہوئے انسان کا ایک سواد یعنی کالے معنی ہے لیکن یہاں پر کیا ہے جثہ جسم یعنی ایک سویا ہوا آدمی انہوں نے دیکھا فعرفنی ہی نہ رانی جیسے ہی کیا چیز ہے معلوم کریں تو حضرت صفوان جب کپڑا ہٹا کر دیکھیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت عائشہ ہے وہاں پر تو دیکھتے ہی اب بیان کرتی ہیں کہ انہوں نے مجھے دیکھا دیکھتے ہی پہچان لیا اور کیسے پہچانا کیونکہ پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے حضرت صفوان مجھے دیکھ چکے تھے وَكَانَ يَرَانِي قَبْلَ الْحِجَابِ پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے مجھے وہ دیکھ چکے تھے تو جیسے ہی فَاسْتَيْقَظْتُ بِاسْتِرْجَاعِهِ جیسے ہی حضرت صفوان مجھے دیکھے فوری طور پر استرجاع کرنے لگے استرجاع کا مطلب انا للہ و انا الیہ راجعون زور سے پڑھنے لگے تو جیسے ہی آپ نے پڑھا حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ فَاسْتَيْقَظْتُ میں ان کی آواز سنتے ہی میں بیدار ہو گئی اور بیدار ہوتے ہی یاد رکھیں فَخَمَّرْتُ وَجْهِي بِجِلْبَابِ اور میرا جو کپڑا تھا جو ہاں جو اوڑھنی جو چادر میں اپنے سر پر اوڑھی ہوئی تھی اس کو اس سے میں اپنے چہرے کو چھپا لی ڈھانک لی اور ای غطی تو بھی مل آتی ایسی چادر مل آتن کہتے ہیں ایسی چادر کو جو پورے جسم کو ڈھانک دے چھپا دے تو جو چادر میں اپنے اوپر اوڑھی تھی جیسے ہی حضرت صفوان کو میں دیکھی آواز سنی فوری طور پر میں وہ اپنے چہرے پر ڈال لی واللہ اب اس کے بعد حضرت عائشہ خود کہتی ہیں کہ قسم بخدا ما کلمنی بکلمت ولا سمعت منہ کلمت غیر استرجاع تو اب قسم بخدا وہ مجھ سے ایک بات بھی نہیں کی خود حضرت عائشہ کہتی ہیں اللہ کی قسم کھا کر کہ وہ مجھ سے حضرت صفوان مجھ سے ایک بات بھی نہیں کیے اور نہ میں ان سے کوئی بات سنی نہ وہ مجھ سے بات کیے نہ میں ان سے کوئی بات سنی سوائے استرجاع کے استرجاع یعنی انا للہ و انا الیہ راجعون کے ہوا کیا ہینا اناخا راحلتہ جب انہوں نے کیا کیا اپنی اونٹنی کو اناخ یونیخو اونٹنی کو بٹھانا تو آپ کیا کیے حضرت صفوان اونٹنی کو بٹھا دیے ووتیا علی یدیہا اور اونٹنی کا سامنے کا جو حصہ ہے سامنے کے جو دو پیر ہیں اس کو یہاں سے ید سے تعبیر کر رہے ہیں تو اس کو کیا کیے آپ دبا کر رکھیں کیوں جلدی سے اگر اٹھ جائے گی تو حضرت عائشہ گر جائیں گے تو اس اعتبار سے اونٹنی کے سامنے کے دو پیروں کو آپ کیا ہے بیٹھتے ہی دبا کر رکھے تو فرقبتھا تو بتا رہے ہیں کہ میں اس اونٹنی پر سوار ہو گئی فانطلق یقود بی الراحلہ حضرت صفوان چلے میرے ساتھ یہ جو اونٹنی تھی اس کو ہانکتے ہوئے چلے حتی اتینا الجیش یہاں تک کہ ہم کیا ہے وہ لشکر کے پاس آئے کب بعدما نزلوا مغیرین فی نہر الظہیرتی بعد اس کے کہ وہ لوگ اتر چکے تھے مغیرین مغیر کہتے ہیں کہ گرم انتہائی شدت کی گرمی فی نہر الظہیرتی ٹھیک ظہر کے وقت میں جو انتہائی سخت گرمی تھی اس وقت میں وہ لوگ اتر چکے تھے اب یہ مغیرین کی اصل بتا رہے ہیں وجہ اس کی اصلیت بتا رہے ہیں کہ من اوغرا اوغرا سے ہے ای واقفین فی مقانی وغرین فی شدت الحر مطلب یہ ہے انتہائی سخت گرمی کے موسم میں گرم مقام پر اترنا تو یہ معاملہ ہوا تو واپس میں لوٹ کر آئی تو اب بتا رہے ہیں کہ فہلک من ہلک فیا تو میرے بارے میں جو باتیں کرنے والے اب گفتگو کی جا رہی تھی جو ہلاک ہونے والے تھے وہاں پر میرے بارے میں گفتگو کر کیا ہے ہلاک ہو گئے وکان الذی تولیٰ کبرہ منہم اور بتا رہے ہیں کہ اس معاملے میں ان لوگوں میں سے جو مجھ پر تہمت لگائے تھے ان میں سے جو سب سے بڑا رول جو ادا کیا وہ کون تھا عبداللہ بن ابی بن سلول عبداللہ بن ابی بن سلول تھا جو کہ منافقوں کا سردار تھا تو انتہا قولہا اب یہاں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا قول یہاں پر مکمل ہوا اس کو کس نے روایت کیا ہے رواہ الشیخان امام بخاری علیہ رحمہ اور امام مسلم علیہ رحمہ نے اس واقعے کو مختصر طور پر جیسے یہاں پر بیان کیا وہ یہاں آپ کیا ہے اپنی صحیحین میں روایت کیے ہیں تو بہرحال یاد رکھیں کہ یہ جو تہمت آئی تو آپ پر حضرت عائشہ پر تہمت لگائی گئی تو بہت سارے واقعات وہاں پر اس کے ذمن میں نکلے تو تفصیل کے لیے آپ سیرت کی کتابوں کا مطالعہ کریں تو سرے دس اتنا رکھیں کہ ایک بات اس واقعے میں لوگ بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اگر حقیقت کا علم ہوتا حقیقت اللہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام جانتے کہ حضرت عائشہ پر تہمت لگائی گئی وہ جھوٹی ہے سچی نہیں ہے تو اگر حضور کو علم غیب ہوتا
تو اس معاملے میں حضور پہلے سے ہی فیصلہ کرتے اور اپنی بات ظاہر کرتے، لیکن بتایا جاتا ہے کہ قریب ایک مہینے تک آقا علیہ الصلوۃ والسلام خاموشی اختیار کیے، اس معاملے میں کوئی گفتگو نہیں کی، لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بے چینی تھی اور پھر مختلف قسم سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تحقیقات کر رہے تھے، تو بعد میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام خاموشی جو اختیار کیے تھے اس کو دور کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی برات میں کیا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے کئی آیتیں نازل فرمائیں، اور یاد رکھیں کہ تسلسل کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے یہ آیتیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی برات میں اور آپ کی فضیلت میں اللہ تبارک و تعالی نے اتاری ہیں، اور پھر حضرت عائشہ فخریہ طور پر کہا کرتی، جب تک باحیات تھیں تو فخریہ طور پر کہا کرتی کہ میرے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے میری براءت اور میری پاک دامنی کے سلسلے میں اللہ نے قرآن پاک میں آیتیں اتاری ہیں، تو وہ آیتیں اب یہاں پر ہیں تو بتا رہے ہیں، تو وہ آیتیں کیا ہیں، ایک تو اوپر سے ان الذین جاؤوا بالافک سے وہ آیتوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اب قرآن پاک کی آیتیں کیا ہیں، قال تعالی اللہ تبارک و تعالی نے کہا لکل امرئ منہم ان میں سے ہر ایک آدمی کے لیے، یعنی جو حضرت عائشہ پر تہمت باندھے ہیں، جو جماعت حضرت عائشہ پر تہمت باندھنے میں مصروف تھی ان میں سے ہر ایک پر کیا ہے، مقتصوا من الاسم اتنا گناہ ہے جو وہ کیے ہیں، اس معاملے میں جو جھوٹی بات کہے ہیں جھوٹی بات گھڑے ہیں ان پر کیا ہے، گناہ کا وبال ہوگا، والذی تولیٰ کبرہ منہم اور جو اس میں ان لوگوں میں سے جو سب سے بڑا آدمی جو سب سے بڑی ذمہ داری سنبھالا، ای تحمل معظمہ اس کام میں جو سب سے بڑی ذمہ داری برداشت کیا اٹھایا، فبدا بالخوض فیہ اس معاملے میں غور و فکر کرنا غور و خوض کرنا شروع کیا، واشاعہ اس بات کو جو پھیلایا اس واقعے کو پھیلانے میں بہت بڑا حصہ ادا کیا، وہ کون تھا، وہ عبداللہ بن ابی، عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین تھا، لہو عذاب عظیم اس کے لیے دنیا میں تو رسوائی ہے ہی ہے، آخرت میں بھی اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ بیان کر رہے ہیں کہ جہنم کی آگ میں آخرت میں اس کو جلایا جائے گا، اب یاد رکھیں کہ ایمان والے بھی جیسے بعد بھولے بھالے جو مسلمان ان کی باتوں میں آ گئے تھے تو ان کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ڈانٹ رہے ہیں سرزنش کر رہے ہیں کہ لولا حلّہ کے معنی میں حرف تہذیب ہے، بتا رہے ہیں کہ ایسا کیوں نہیں ہوا کہ اذ سمعتموہ جب تم ان کو سنے، یعنی اس واقعے کو اس جھوٹ کو سنے، ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم ایمان والے مرد ایمان والے عورتیں اپنے اندر اپنے طرف سے یہ گمان کرتے، ای ظن بعضهم بعضا ایک دوسرے میں وہ لوگ کیا ہے گمان کرتے، خیرن اس کے بارے میں اچھا گمان کیوں نہیں کیے، یعنی حضرت عائشہ پر جب جھوٹی باتیں گھڑی جا رہی تھیں تو ایمان والے مرد اور عورتیں جو دوسرے تھیں وہ اس بارے میں کیوں نہیں ایسا کی کہ ان کے بارے میں اچھا گمان کرتی، اور حضرت عائشہ کے بارے میں برات کے ساتھ سیدھے انداز میں کہتی کہ یہ ان پر جھوٹی تہمت لگائی گئی ہے جھوٹی باتیں کہی گئیں، ایسا کیوں نہیں ہوا، ڈانٹا جا رہا ہے، وقالو اور پھر وہ کہتے ہذا افک مبین یہ تو کھلا جھوٹ ہے، کذب بین فیہ التفات علی الخطاب، اب یہاں پر اذ سمعتموہ اس میں کیا گیا تھا، دیکھیں اذ سمعتموہ خطاب سے کلام کیا گیا تھا، اب یہاں پر اچانک کیا ہے غائب کی طرف التفات کیا گیا ہے، قالو وہ کہتے فی التفات عن الخطاب ای دننتم ایہا العصبۃ اے صحابہ کی جماعت تم اس تہمت میں ان کے بھٹکاوے میں شامل ہونے کی بجائے تم نے ایسا کیوں نہیں کیا کہ تم گمان کرتے، حضرت عائشہ ہرگز ایسا نہیں کر سکتی، اور پھر تم کھلے انداز میں کہتے کہ یہ حضرت عائشہ پر کھلا جھوٹ ہے، تم نے ایسا کیوں نہیں کیا، ایسا کیوں نہیں کہا، لولا جاؤ آگے پھر بتا رہے ہیں ایسا کیوں نہیں ہوا کہ جاؤ علیہ بالبات شہدا کہ حضرت عائشہ پر جو جھوٹی بات گھڑے ہیں جھوٹی تہمت لگائے ہیں اس پر چار گواہ وہ لوگ کیوں نہیں لائے، شاہدوہ جو اس عمل کو دیکھے ہوں، فئن لم یاتوا بالشہدا اگر وہ لوگ حضرت عائشہ پر تہمت لگائے ہیں پھر اس کے بعد گواہ نہیں لائے ہیں، فاولائک عند اللہ هم الکاذبون تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس تو یہی لوگ جھوٹے سمجھے جائیں گے اس بات میں کہ جھوٹی تہمت لگائے اور پھر گواہ نہیں لائے، یاد رکھو یہ گناہ جو تم سے سرزد ہوا ہے، ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ فی الدنیا والآخرہ اگر اس گناہ کے بعد تم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت نہ ہوتی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، تو لمسکم فیما افستم فیہ عذاب عظیم تو ضرور تم کو آخرت میں بڑا عذاب چھو لیتا، تم کو بڑا عذاب پکڑ لیتا، کس وجہ سے، فیما افستم فیہ کہ اے وہ جماعت جو حضرت عائشہ پر تہمت لگائی تھی اس میں جو غور و فکر کی تھی غور و خوض کی تھی وہ جماعت اگر اللہ کا فضل تم پر نہ ہوتا اللہ کی رحمت دنیا اور آخرت میں تم پر نہ ہوتی
تو آخرت میں تم کو بڑا عذاب اللہ کی طرف سے ملتا. اذ تلقونہ بالسنتکم, کب؟ جب کہ تم اپنی زبانوں سے ڈالتے جاتے تھے. زبانوں سے ڈالنا مطلب یروی بعضکم بعضا, ایک دوسرے کو وہ باتیں بیان کرتے چلے جاتے تھے, جو باتیں حضرت عائشہ سے کے بارے میں سنی ہیں ایک دوسرے سے بیان کرتے چلے جاتے تھے. یروی بعضکم بعضا وحذف من الفعل احد التائین. اب یہاں پر تلقونہ میں بتا رہے ہیں کہ تتلقونہ تھا, دو تا تھے, دو میں سے ایک تا کو حذف کر دیا گیا. اب یہ وعیز منصوب بمسکم او بافستم, اب یہ اذ تلقونہ میں جو اذ آیا ہے یہ منصوب ہے مسکم کی وجہ سے یا پھر افستم کی وجہ سے. افستم یا پھر افستم فعل ہے یا پھر مسکم فعل کی وجہ سے یہ کیا ہے منصوب سمجھا جائے گا. وتقولون بافواہکم, یعنی جب تم کیا کرتے تھے کہ اپنی زبانوں سے بار بار کہتے جاتے تھے, اپنی زبانوں سے بار بار وہ باتیں پھیلاتے جاتے تھے. وتقولون بافواہکم ما لیس لکم بہ علم, جن باتوں کا تم کو علم نہیں ہے وہ ان وہ باتیں تم کیا کرتے تھے اپنی زبان سے کہتے جاتے پھیلاتے جاتے تھے. وتحسبونہ عینا, اور یہ عمل کرنے کے بعد تم کیا ہے اس عمل کو بالکل آسان سمجھتے تھے, بالکل چھوٹا عمل سمجھتے, ای لا اثم فیہ, تم سمجھتے کہ اس میں کوئی گناہ ہونے والا نہیں ہے, گناہ کا کام نہیں ہے, لیکن تم یہ آسان سمجھتے اور کمتر اور چھوٹا عمل سمجھتے تھے. لیکن وہو عند اللہ عظیم, اور یہ عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بہت بڑا گناہ سمجھا جاتا تھا. ولولا, یاد رکھیں کہ ایسا کیوں نہیں ہوا, اذ سمعتموہ, جب تم نے اس کو سنا, جب تم نے اس کو سنا یعنی اس واقعے کو جب تم سنے, قلتم, تم نے ایسا کیوں نہیں کہا سن کر, ما یکون لنا ان نتکلم بہذا, ہمارے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ ہم اس واقعے میں پر گفتگو کریں, اس واقعے کے بارے میں ہم بات چیت کریں اور حضرت عائشہ کے بارے میں اس طرح کی گفتگو کریں, یہ ہمارے لیے مناسب نہیں ہے. سبحانک, یہ تعجب کے لیے استعمال ہوا ہے یہاں پر, ہا ہونا یہاں پر تعجب کے لیے استعمال ہوا. ہادہ بہتان عظیم, یہ تو حضرت عائشہ پر ایک بڑا بہتان ہے. یعیدکم اللہ, اب جو ہوا سو ہوا, یعنی پہلے تو بتا دیے کہ جو حضرت عائشہ کو بدنام کرنے کے لیے اس مقصد میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا, کون تھا وہ؟ عبداللہ بن ابی. اس کے لیے تو کیا ہے دنیا میں رسوائی ہے, کب؟ جب حقیقت کھل جائے گی تو رسوا ہوگا, اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے عذاب تیار کر رکھا ہے. اس کی باتوں میں آ کر جو بھولے بھالے مسلمان اس کی باتوں میں آ گئے تھے, انہوں نے بھی اس واقعے میں شرکت کر دی تھی, شریک ہو گئے تھے, تو بتا رہے ہیں کہ اللہ کا فضل ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت تم پر ہے کہ وہ تم کو کیا کیا ہے, توبہ کی توفیق عطا کیا ہے. اگر تم توبہ کی توفیق اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نہ ملتی, اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر رحمت نازل نہ کرتا, تو ہوتا کیا, دنیا میں اور آخرت میں تمہیں بھی رسوائی ہوتی, اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے عذاب تیار کر رکھتا. لیکن توفیق اللہ نے دی ہے اور رحمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اتری ہے, جس کی وجہ سے تم آخرت کے عذاب سے محفوظ ہو گئے ہو. لیکن ڈانٹ تم کو ہوگی کہ تم ام المؤمنین کے بارے میں ایسی پاک دامنی کا اظہار کیوں نہیں کیے, بلکہ تم نے حضرت عائشہ کی عظمت کو برقرار رکھتے ہوئے تم نے ایسا کیوں نہیں کہا کہ یہ تو سراسر حضرت عائشہ پر الزام ہے, تہمت ہے, ایسا تم نے کیوں نہیں کہا, یہ تو تم کو ڈانٹ تو پڑ کر رہے گی. لیکن یاد رکھیں, اب جو ہوا سو ہوا, آئندہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو نصیحت کرتا ہے کہ ایسا معاملہ ہرگز کسی کے بھی بارے میں تمہاری طرف سے ہرگز ظاہر نہیں ہونا چاہیے. یعیدکم اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو نصیحت کرتا ہے, یعنی ینہاکم, اللہ تعالیٰ تم کو روکتا ہے کہ ان تعودوا لمثلہ ابدا, اس طرح کا معاملہ, اس طرح کی باتیں آئندہ کبھی تم لوٹاؤ دہراؤ, ہرگز یہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے. ان کنتم مؤمنین, اگر تم واقعی سچے ایمان والے ہو, تو تتعیدوا بذلک, اس سے نصیحت حاصل کرو اور آئندہ اس طرح کا عمل کرنے سے بچتے رہو. ویبین اللہ لکم الآیات, اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے نشانیاں کھول کھول کر بیان کرتا ہے, اور نشانیاں چاہے حکم دینے کی ہوں, چاہے کسی چیز سے منع کرنے کی ہوں, ہر طرح کی نشانی اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کھول کھول کر بیان کرتا ہے. واللہ علیم بما یا امور بھی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے جن باتوں کا وہ حکم دے رہا ہے, وینہا عنہ, اور جن باتوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ روک رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب باتوں سے باخبر ہے, واقف ہے, حکیم فیہ, اور ان باتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ حکمت والا ہے. اب بتا رہے ہیں, ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ باللسان فی الذین آمنوا, بے شک جو لوگ یہ ارادہ کیے کہ اپنی زبان کے ذریعے سے یہ گناہ کے کام, یہ بدکاری, یہ بری بات پھیلائیں ایمان والوں کے درمیان, فی الذین آمنوا, ایمان والوں کے درمیان یہ برائی کو پھیلائیں, بنسبتہا الیہم, اس واقعے حضرت, ہاں یہ جو برائی کی نسبت ان ایمان والوں کی طرف کر کر,
बुराई की निस्बत ईमान वालों की तरफ कर कर वहुम अलउसबा, तो यहाँ पर मुराद कौन है, ईमान वालों से मुराद क्या है, ये उसबा है। लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद दुनिया वल आखिरा, और फिर उनके लिए, यानी अब बता रहे हैं कि बाज़ भोले भाले जो ईमान वाले इनके बातों में आ गए थे, अब वो लोग इनसे जो बातें सुने वो जाकर दूसरों तक बातें पहुँचा रहे थे, तो अब जो ये बातें फैलाए हैं, इन्नल लदीना युहिब्बुना, ये बातें फैलाना चाहते हैं, ईमान वाले हैं, तो उनके साथ साथ उनके लिए क्या होगा, उनके लिए वईद, लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद दुनिया वल आखिरा, तो दुनिया और आखिरत में उनके लिए क्या है, बड़ा अज़ाब होगा, तकलीफ़ देने वाला अज़ाब। दुनिया में कैसे, बिल हद लिलक़ज़्फ़, हद क़ज़्फ़ के तौर पर, वल आखिरती बिन्नार लिहक़िल्लाह, और फिर आखिरत में क्या है, जहन्नम का अज़ाब होगा, आग की में जलाया जाएगा, अल्लाह तबारक व तआला के फ़ैसला होने की वजह से, तो अल्लाह तबारक व तआला के फ़ैसले से आखिरत में उसको अज़ाब दिया जाएगा। अब देखें यहाँ पर वाकई इश्क में हुआ क्या था, तीन चीज़ें, एक तो बाज़ को सज़ा दी गई थी, हद ख़ज़्फ़ जारी की गई थी, बाज़ का गुनाह बिल्कुल खुलकर आ गया था, बाज़ ने तौबा कर ली थी, ये तीन तरीक़े, तीन तबके वहाँ पर बन गए थे, वो वाकई इश्क में बाज़ तौबा कर लिए थे, बाज़ को हद ख़ज़्फ़ दी गई थी, बाज़ का गुनाह बिल्कुल खुलकर आ गया था, तो एक तो अब्दुल्लाह बिन उबई है, उसकी हकीकत वहाँ पर खुल गई, और दूसरे जो भोले भाले सहाबा थे जो उनकी बातों में आ गए थे, उनकी गलती ज़ाहिर हुई, वो लोग तौबा कर लिए, और बाद लोग वो थे जो इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिए, उनको क्या है, हद ख़ज़फ़ उनको मारी गई, हद दी गई थी। वल्लाहु यालमु इंतिफाउहा अनहुम, और फिर अल्लाह तबारक व ताला जानता है कि उन लोगों में ये बुराई नहीं है, उन लोगों में ये बुराई नहीं है। वअंतुम अय्युहल उसबतु ला तअलमून, ए जमात तुमको क्या है, इस बात का इल्म नहीं है कि वजूदुहा फीहिम, ये उन लोगों में वो बुराई मौजूद है। वलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु, और अगर तुम पर ए जमात, ईमान वालों की भोली भाली जमात जो मुनाफिकों की बातों में आ गई थी, अगर अल्लाह तबारक व तआला का तुम पर फ़ज़ल ना होता और अल्लाह की रहमत ना होती, तो तुम कब के ही हलाक, बता रहे हैं कि ला अजलकुम बिलअुकूबा, तो अल्लाह ताला तुमको फौरी तौर पर सज़ा दे देता, सज़ा अता करता। वअन्नल्लाह रऊफुर रहीम, और अल्लाह तबारक व तआला तुम पर बड़ा मेहरबान है, बहुत रहम करने वाला है। तो अब यहाँ तक ये जो देखें, हज़रत आयशा की बरात के सिलसिले में अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तरफ से बरात का ऐलान किया, और साथ ही साथ जो लोग इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिए थे उनकी सख्ती से नकीर फरमाई, और फिर उनका सख्ती, उनकी सख्ती से पकड़ की, और फिर सख्ती से उनको डांटा गया है इसमें कि ऐसा तुमने क्यों किया, जैसे अभी तफसील से बयान किया गया, और आगे मज़ीद आयतें हैं, इंशाअल्लाह हम उन आयतों को आइंदा दर्स के लिए रखेंगे। वसल्लल्लाहु ताला वसल्लम अला खैरि खल्क़ि मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।